ایک مرتبہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب جلال کے سامنے ایک جملہ ارشاد فرماتے ہیں، وہ جملہ یہ ہوتا ہے، اے اللہ آپ نے مجھے کون سا معجزہ عطا فرمایا؟ میں معجزے اپنے نبیوں کے دیکھتا ہوں، آدم سے لے کر عیسیٰ تک نبیوں کے دیکھتا ہوں، کسی کے پاس کون سا معجزہ ہے، کسی کے پاس کون سا معجزہ ہے؟ میں داؤد کو دیکھتا ہوں، ہاتھ کے اندر لوہا ہے، کون ہو جاتا ہے؟ میں نے اسماعیل کو دیکھا، اسماعیل چھری کے نیچے آ رہا ہے، میڈا نیچے آ رہا ہے، اسماعیل بچے کے معجزہ ہے۔ میں نے ابراہیم کو دیکھا، اے اللہ ابراہیم نعرے نمرود کے اندر چلا جاتا ہے، لیکن نعرے نمرود کے اندر سے بھی بچ کر باہر نکل آتا ہے۔ اے اللہ میں نے یوسف کو دیکھا، یوسف کو آپ نے اندھے کنویں سے نکال دیا۔ اے اللہ میں نے موسیٰ کو دیکھا، موسیٰ اپنے باپ کے اندر ہاتھ رکھتا ہے، یہ نبی ظالم چلتا ہے، ہاتھ پہن کرتا ہے، عام ہاتھ میں چلتا ہے، ہاتھ کے اندر عصا ہے، ہاتھ کے اندر لاٹھی ہے، زمین پر پھینکتا ہے، لتہ بن جاتا ہے، ہاتھ میں پکڑتے ہیں، لاٹھی بن جاتی ہے۔ عیسیٰ کو دیکھتے ہیں، بادل سات کرنے پر ہاتھ پھیرتے ہیں، بینا ہو جاتا ہے، قبر کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، تم بھی اذن اللہ کہتے ہیں، اللہ کے آپ کے حکم سے مردے زندہ ہو جاتے ہیں، موجزے ہی موجزے ہیں۔ اے اللہ آپ نے مجھے کون سا معجزہ دیا؟ رب ذوال جلال ارشاد فرماتے ہیں، اور میرے محبوب جہاں میرا ذکر آئے گا میرے بعد تیرا ہی ذکر، جہاں پر میرا تذکرہ آئے گا، اگر میرے بعد کسی کا تذکرہ آئے گا وہ محمد تیرا ہوگا، جہاں پر میرا نام آئے گا، میرے نام کے بعد اگر کسی کا نام آئے گا محمد تیرا نام آئے گا۔ اسی لیے کہا جاتا ہے اللہ غفور رحیم ہے، محمد رؤوف رحیم ہے، اللہ قادر قدیر ہے، محمد سراج منیر ہے، اللہ لا ریب ہے، وہ بے عیب ہے، وہ ذو الجلال ہے، یہ آمنہ کلال ہے، اس کی ربوبیت ہے، اس کی ربوت ہے، اس کی خدائی ہے، اس کی مصطفائی ہے، وہ دیتا ہے، یہ لیتا ہے، اس کو دینا آتا ہے، اس کو لینا آتا ہے، وہ دیتا رہے گا، یہ لیتا رہے گا، اس کا خزینہ بڑا ہے، اس کا سینہ بڑا ہے۔ جامع مسجد حقانیہ میں